बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज की इस खास और मुनफरिद वीडियो में 9 ऐसे लोगों का जिक्र करेंगे जिन पर रमजान के रोजे फर्ज नहीं, और जो रमजान के रोजे छोड़ दें तो उन पर किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं। ये 9 अफराद कौन कौन से हैं और उनको किस वजह से रोजा छोड़ने की इजाजत दी गई है। अगर ये रोजा ना रखें तो उनको रोजे के बदले में कौन सा काम करना पड़ेगा, और अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक में उन लोगों के बारे में क्या इरशाद फरमाता है। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक की सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, ए ईमान वालों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। प्यारे दोस्तों, इसी आयत के दूसरे मुकाम पर अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है, अगर तुम बीमार हो या सफर पर हो तो तुम उन दिनों के रोजे किसी और दिनों में रखो। बेशक अल्लाह तबारक ताला तुम पर आसानी चाहता है, मुश्किल नहीं चाहता। दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला ने इस कुरान पाक की आयत करीमा में 2 वजूहात का जिक्र किया। नंबर 1, अगर तुम बीमार हो, और नंबर 2, अगर तुम सफर पर हो। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला ने ये जो 2 वजूहात बयान की हैं, अब हम बात करेंगे कि इन दोनों वजूहात के तहत कौन कौन से लोग आते हैं। बीमारी के तहत कौन कौन से लोग आते हैं जिनको रोजा छोड़ने की इजाजत है, और सफर के तहत कौन से लोग आते हैं जिनको रोजा छोड़ने की इजाजत है। प्यारे दोस्तों, माह रमजान अल्लाह तबारक ताला का वो बाबरकत महीना है जिसमें अल्लाह तबारक ताला की बेशुमार रहमतों का नज़ूल होता है। और रोजे के बारे में अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है कि रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जजा दूंगा। और एक दूसरी रिवायत में है कि रोजा मेरे लिए है और उसकी जजा मैं खुद हूँ। प्यारे दोस्तों, रोजा दीन इस्लाम का एक ऐसा सतून है कि उसके बगैर मुसलमान का दीन मुकम्मल नहीं होता। लेकिन उसके बावजूद भी 9 ऐसे लोग हैं जिनको अल्लाह तबारक ताला ने रोजा छोड़ने की इजाजत दी है। अगर वो रोजा ना रखें तो उन पर कोई भी गुनाह नहीं होगा। याद रहे कि रोजा हर मुसलमान आकिल और बालिग मर्द और औरत पर फर्ज है। कोई भी मुसलमान अगर रोजे की फर्जियत का इनकार करता है तो वो काफिर हो जाएगा, और अगर कोई बिला वजह रोजा छोड़ता है तो वो गुनहगार होगा और अल्लाह तबारक ताला के अजाब का मुस्तहिक करार पाएगा। कुरान पाक में अल्लाह तबारक ताला ने रोजा छोड़ने की पहली वजह जो बयान फरमाई वो बीमारी है। इस वजह के तहत 9 अफराद में से पहला शख्स वो आता है जिसको रोजा छोड़ने की इजाजत है, वो बीमार आदमी है। अब बीमार आदमी से मुराद ऐसा बीमार शख्स जो अगर रोजा रखेगा तो उसकी बीमारी के अंदर इजाफा हो जाएगा या उसकी तकलीफ के अंदर इजाफा हो जाएगा, तो उसको शरई तौर पर रोजा छोड़ने की इजाजत है। अगर बीमार आदमी रोजा नहीं रखेगा तो उस पर किसी किस्म का गुनाह नहीं होगा। दोस्तों, यहाँ पर यह बात बताना इंतहाई जरूरी है कि यहाँ पर उन बीमारियों की बात नहीं हो रही जो कि आम तौर पर हर इंसान में पाई जाती है, जैसा कि सर में दर्द होना या घुटनों में दर्द होना, या किसी को सर्दी की वजह से जुकाम लग जाना, या इसके अलावा और कोई छोटी मोटी बीमारी। अगर किसी ने सर दर्द या जुकाम की वजह से रोजा छोड़ दिया तो ऐसा करना बिल्कुल भी जायज नहीं। ऐसे लोगों के लिए रोजा रखना जरूरी है और फर्ज है। यहाँ पर बीमारी से मुराद ऐसी बीमारी है जिस बीमारी के अंदर जान जाने का खतरा हो या मर्ज के बढ़ जाने का खतरा हो, और कोई शख्स इतना बीमार हो कि डॉक्टर उसको रोजा रखने से मना कर दे, तो फिर ऐसी सूरत में हमारा दीन इस्लाम ऐसे लोगों को रोजा छोड़ने की इजाजत देता है। जब ये लोग अपनी बीमारी से मुकम्मल तौर पर ठीक और तंदुरुस्त हो जाएं और अल्लाह तबारक ताला उनको शिफाए कामला अता फरमा दे, तो उस वक्त उनके लिए जरूरी है कि अपने छोड़े हुए रोजों की कज़ा करे। और अब अगर इनमें से कोई ऐसा मरीज है जिसकी बीमारी कभी ठीक ही ना हो और उसका आखिरी वक्त करीब आ गया हो, तो ऐसा बंदा अपने घर वालों को ये वसीयत करे कि मेरे इतने रोजे कज़ा हो गए हैं, और वो लोग उन रोजों का फिदिया अदा करें। प्यारे दोस्तों, शरीयत में एक रोजे का फिदिया ये है कि एक यतीम या मिस्कीन को दोनों टाइम पेट भरकर खाना खिलाना। प्यारे दोस्तों, बात करते हैं दूसरे इंसान की जिसको बीमारी के तहत रोजा छोड़ने की इजाजत है। वो है हामला औरत, जिसके पेट में बच्चा हो। अगर ऐसी औरत जिसको बच्चा होने वाला हो और रोजा रखने की वजह से उसका और उसके बच्चे की जान को खतरा हो, तो ऐसी औरत भी रमजान के महीने में रोजे छोड़ सकती है। उस पर भी किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं, और शरीयत उसको भी रोजा छोड़ने की इजाजत देती है। ऐसी औरत का रोजा ना रखना बेहतर है, लेकिन याद रहे कि ऐसी औरत भी अपने छोड़े हुए रोजे बाद में रखेगी।
یعنی بچہ ہونے کے بعد جب وہ عورت بالکل صحت مند اور تندرست ہو جائے تو وہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا کرے گی۔ اور اگر کوئی ایسی عورت ہو جس کو روزہ رکھنے کی وجہ سے اس کی یا اس کے بچے کی جان کو کوئی خطرہ نہ ہو تو ایسی عورت کے لیے روزہ رکھنا ضروری ہے۔ پر دوستوں، بیماری کے تحت جو تیسرا انسان جس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے وہ ہے زیادہ بڑھاپے کا ہونا، یعنی کوئی شخص اتنا بوڑھا ہو چکا ہو کہ بڑھاپا اس پر غالب آ چکا ہو اور وہ اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اپنی جگہ سے اٹھ بھی نہ سکتا ہو اور وہ ہل بھی نہ سکتا ہو، تو ایسا شخص بھی ماہ رمضان کے روزے چھوڑ سکتا ہے، کیونکہ اس بوڑھے شخص میں روزہ رکھنے کی طاقت بالکل بھی نہیں۔ ایسا بوڑھا شخص اگر روزہ چھوڑے گا تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، بلکہ ایسے بوڑھے شخص کو ماہ رمضان کے روزے چھوڑنے کی اجازت ہے۔ لیکن یاد رہے کہ ایسے شخص کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ اس نے جتنے روزے چھوڑے ان تمام روزوں کا فدیہ ادا کرے، اور ایک روزے کا فدیہ یہ ہے کہ ایک مسکین کو 2 ٹائم پیٹ بھر کر کھانا کھلانا۔ اور اگر بڑھاپے کی اس عمر میں وہ شخص کبھی اتنا طاقتور ہو جائے کہ وہ اپنے آپ کو تندرست محسوس کرے تو اس کو چاہیے کہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا کرے۔ لیکن اگر وہ ایسا بوڑھا شخص ہے کہ اس کے ٹھیک ہونے یا صحت مند ہونے کی کوئی امید ہی باقی نہیں تو اس کے لیے ماہ رمضان کے روزے معاف ہیں، لیکن اس پر ماہ رمضان کے روزوں کا فدیہ ادا کرنا ضروری ہوگا۔ فدیے کے اندر کوئی معافی نہیں ہوگی۔ پیارے دوستوں، بیماری کے تحت چوتھے نمبر پر جو انسان آتا ہے جس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے وہ ہے دودھ پلانے والی عورت۔ دوستوں، آپ کو بتاتے چلیں کہ پہلے زمانے میں ایسی عورتیں ہوا کرتی تھیں جو لوگوں کے بچوں کو دودھ پلانے کا کام کیا کرتی تھی، اور وہ لوگوں کے بچوں کو دودھ پلانے کی عمر تک اپنے ساتھ ہی لے جایا کرتی تھی، یعنی 2 یا 2.5 سال کے لیے۔ پہلے زمانے میں ایسی عورتوں کو دائیاں کہا جاتا تھا، جیسے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دودھ پلانے کی عمر تک پالا۔ ایسی عورتوں کے لیے بھی رمضان کا روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے جو کہ بچوں کو دودھ پلاتی ہوں۔ لیکن یہاں پر یہ بات یاد رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ اگر کوئی ایسی عورت جس کو روزہ رکھ کر دودھ پلانے کی وجہ سے اس کو یا اس کے بچے کی جان کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے تو اس عورت پر روزہ رکھنا ضروری ہے۔ ہاں، اگر کوئی ایسی عورت ہے جو روزہ رکھ کر اپنے بچے کو دودھ پلائے گی تو اس کو یا اس کے بچے کی جان کو کسی قسم کا نقصان یا ضرر پہنچے گا تو اس کے لیے شریعت نے اس کو اجازت دی ہے کہ وہ روزہ چھوڑ سکتی ہے، لیکن ایسی عورت کو بھی بعد میں ان روزوں کی قضا کرنی پڑے گی۔ پیارے دوستوں، اب بات کرتے ہیں اس 5ویں شخص کے بارے میں جس کو بیماری کے تحت روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ وہ ہے پاگل یا دیوانہ شخص، یعنی 5واں وہ شخص ہے جس کا ذہنی توازن خراب ہو چکا ہو اور جو صحیح اور غلط کی پہچان نہ کر سکتا ہو، اور جو ایسا پاگل ہو چکا ہو کہ اپنے آپ سے باہر ہو چکا ہو اور بہکی باتیں کرتا ہو۔ ایسے شخص سے شریعت کے احکامات اٹھ جاتے ہیں، لہذا ایسے شخص پر بھی رمضان کا روزہ فرض نہیں۔ اگر وہ روزے کو چھوڑ دے گا تو اس پر کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن اپنی زندگی کے اندر اگر وہ بالکل صحیح اور تندرست ہو جاتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے قضا روزوں کو دوبارہ رکھے اور ان کی قضا کرے۔ پہلے دوستوں، بات کرتے ہیں کہ بیماری کے تحت 6 نمبر پر جن کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے وہ ہے حیض و نفاس والی عورتیں، یعنی ایسی عورتیں جن کے ماہانہ پیریڈز چل رہے ہوں ان کو حیض والی عورتیں کہا جاتا ہے، اور ایسی عورتیں جنہوں نے بچے کو جنم دیا ہو اور ابھی تک ان کے نفاس کا خون آنا بند نہ ہوا ہو ان کو نفاس والی عورتیں کہا جاتا ہے۔ ان عورتوں کے لیے روزے کا معاملہ کچھ الگ ہی ہے۔ پہلے جن لوگوں کے بارے میں ہم نے بات کی ان لوگوں کے لیے روزہ چھوڑنا جائز تھا، لیکن ان عورتوں کے لیے روزہ رکھنا جائز نہیں ہے کیونکہ یہ ناپاکی کی حالت میں ہیں۔ ایسی عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ جب وہ ناپاکی کی حالت سے پاک ہو جائیں تو اس وقت وہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی گنتی کے برابر اپنے روزوں کی قضا کریں اور ان روزوں کو دوبارہ رکھیں۔ پہلے دوستوں، بات کرتے ہیں دوسری وجہ کے بارے میں جس کو قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان فرمایا، یعنی اگر تم سفر پر ہو، اس وجہ کے تحت وہ شخص آتا ہے جو سفر شرعی پر ہو۔ مسافر ایسے شخص کو کہتے ہیں جس کا سفر 92 کلومیٹر سے زیادہ ہو اور وہ 15 دن یا اس سے کم کی نیت سے سفر کرنے کے ارادے سے نکلا ہو۔ ایسے شخص کو رمضان کا روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ ایسا شخص اگر ماہ رمضان کا روزہ نہ رکھے گا تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن اگر کوئی مسافر ایسا ہے کہ اس کا سفر آسان ہے اور وہ آسانی کے ساتھ روزہ رکھ سکتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے، اور اگر وہ روزہ نہ بھی رکھے تو اس پر کوئی حرج نہیں۔ اور نمبر 9، نابالغ بچہ۔ دوستو، روزہ رکھنے کے لیے عاقل اور بالغ ہونا شرط ہے۔ جس طرح نماز پڑھنے کے لیے عاقل اور بالغ ہونا ضروری ہے، اسی طرح روزہ رکھنے کے لیے بھی
عاقل اور بالغ ہونا ضروری ہے۔ جب تک انسان عاقل یا بالغ نہیں ہوتا تب تک اس پر نماز یا روزہ فرض نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ماہ رمضان کے تمام روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور رمضان المبارک کی پیاری مقدس گھڑیوں کے اندر زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔